बाबा तेरे जीवियां यतीम दियां सदवेदियां गुरबान बस अखियों लिखवाई अखीरी यधिया दाले बकरी गाल लिखाई है सड़े तेरे बाज बाबा सद दिल नहीं आदा अच्छा जी दिया रावे लारा सीधिया तो बाबे दिलावे बेटा पत लिखावे लारा सीधिया वीरण राजा तो बाबे दिलावे क्योंकि मैं बाबे होने नाल वादा किया जो साहिबां दे वसदे वेले दा वैण जरूर कोई सुना चाहिए मेरे चौथे इमाम शहनशाह आका ज़ैनुल आबिदीन अलैहि सलाम दा एक सहाबिया नाम हाजन दा ज़ुबैर अस कलाम दा मसला हा हर साल मदीने आवेया सरकार दे दरवाजे को आके दुआ गिनिया कब्रे रिसालत नूं आप दी ज़ियारत करिया बकिया दी दवारी करके दुआ सैदा तो गिन के वतन ते टुर वञे 60 हिजरी दा चंद चढ़ाए ज़ुरैर वतन तो टुरिया अस कलाम तो टुरदा सफर करे ना मदीने आया हसबे दस्तूर वाली गुंबद खजरा दा सलाम की तस बकिया दी ज़ियारत करके पाक हसन दी मज़ार चुमके आया है मौला हुसैन अलैहि सलाम दे दरवाजे ते बिल्कुल बाब इतस सेन खाना है तथहीर तो मेरा नाजुक के नफीस मिजाज इमाम बाहर तशरीफ खिना कदम तो ढटा है सरकार मैं आ गया मेरे हक के दुआ करो काफी दिन मेहमान रहा जेडले बन लगे ना वापस आया कदम तो रखे साई मैं वापस पले आवे ना इस नौकर वास्ते दुआ करो एक ता मौला जिंदगी रखे दूसरा यह है कि आंधे साल मैं तुम्हारी ज़ियारत करने वास्ते मदीने इन गाल सुन के इमाम रिहाय लिखी इमाम फरमान इंशाल्लाह वश है पिया तेरी नस्ल ही कहती मुहताज न होवे इमाम दा वैन सुने सुन जी मैं लफ्ज़ था मैं सफर कर था मैं ना तो सा मैं लफ्ज़ था ना बिस्मिल्लाह मैं लफ्ज़ था इमाम ने जो है निकली ना कदमा से ढटा याद है मौला मेरे को गलती हुई है तो मैं माफी मांग रहा इमाम हौले वाले फरमाने वतन प्यारी शाय होंगी है देख रहा देव का ते मौला वतन दे वैन क्यों करे दे इमाम फरमाने ए दसा है केड़ा सन है मौला साठ हिजरी मेरा चौथा इमाम फरमाने ते आधा साल मौला 61 हिजरी मौला दस साल दास रखें जमीन पे बैठ गए रोंदे बैठे बोलेंदे नहीं ज़ुरैरा ते मौला दसो तो सही वैन की निशाद बैठे करे इमाम फरमाने आधा यो को जहां आधे साल जे ज़ियारत वास्ते आवना ओ भी मदीने ना हमेशा आवां शाम मला शाम पूजा मेरा इमाम पूजा इमाम फरमाने शरफात वक्त आवे ने मैं ते कोई यो को ज्यादा सारी ज़ियारत करनी होगी तो शाम आवे शिजरतुल विदा तक तारीख च मिलदा इमाम गे ने वो विदा के कीता ने विदा करे दी जाते इमाम ने चंद गल्ला कीती हां मखसूस जी तो चंद रहन ने जेड़े मैं सुणा मन मौला ने वजाई दसी जो सच्चो आसो मौला ने चंद काम जी मिलाई हर साल ज़ुराए रुतु आंदा है बे साल ना यसर बलावे साडी करण ज़ियारत शाम आवे हर साल ज़ुराए रुतु आंदा है मतलब ना रल दे आवे रे ब
امام نے توجہ نیاز حسین فرد ثانی تے توجہ جڑ جڑ مقام تے بیٹھے ہو میں جو شام حکم کرو نو کر وطن تو کیڑے تحفے گنداوے سیا دادا حالت دیکھ کے قافل دی چا اجڑن دا مل پاوے لوریرا دے مولا میں تو پوچھنے سکی میں سیدا دے جڑا بھیڑ چرت وتارو گا ہوے تو کے تو گل لاوے کمی آدھا بس اتنا آدھا راہ میں دے تو آشام دی بھیڑ تے جڑا بھیڑ چرت بس اتنا دا بس پانی میں دے راہ تو بھی مولا نے ہن جڑے کم دی میں لائن او چھکنو سین پر تیرا اج کرا لیا رت شام وہ چا وطن چھڑا وین لوگ متا کل را وچ رلنا پاوے غربت اپنی سنا منا لا ہو چوتھا مظلوم سنا نہ لاوے زرائر مولا کم دی ملایا زرائر جو ول والا کہ نا مولا کوئی کم دی ملاؤ مولا فرمیندن شام پہنچے اے کام تے کوئی کرن دے وے تا کری ضرور زرائر کام سنیا ہے منہ تے پٹے دا یا زمین تے جھنیا ہے کام سنو مولا نے زرائر دے ذمے کیڑا وکھرا کام لایا ہے توجہ نے آ جاؤ سائیں اللہ تعالی اس دے تائی سادی کرن زیارت شام آوی وہ سادے پور دے چھوٹے مولا کو ہوسی صدا
ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਢੇਰ ਪਿਆ ਚੱਲ ਪਿਆ ਕੈਠ ਜੀਰੀ ਦਾ ਚੰਨ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਪੂਰੇ ਪਿਆ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਕ ਦੋ ਕਲਾਮ ਸਫ਼ਰ ਜੋ ਕਰਕੇ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਨਾ ਚੜਿਆ ਕੈਠ ਜੀਰੀ ਦਾ ਚੰਨ ਪੱਤਨ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਵਸਦੇ ਪਏ ਹਨ। ਹੁਣ ਤਾਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਰਾਤ ਥੀ ਗਈ ਹੈ, ਦੂਰ ਰਾਇਤਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਕੋਈ ਆਦਾ ਗ੍ਰੀਨ ਵਿਆਹ ਵਸਦਾ ਮਦੀਨਾ ਚ ਪੜਿਆ ਆ ਗੁਰਦੀ ਦੀਗਰ ਲੈ, ਕੋਈ ਇੱਕ ਦਿਨ ਗੁਰਦੀ ਦੀਗਰ ਨਾ ਹੀ ਅੱਧ ਰਾਤ ਦੂਆਂ ਰਵਾਇਤਾਂ ਸੱਚ ਜਾਂ ਗੁਰਦੀ ਦੀਗਰ ਲੈ ਉੱਠ ਬਾਂਹ ਦੇ ਡਿੱਠੇ ਨੂੰ ਨਾ ਗੁਰਦੀ ਦੀਗਰ ਲਿਖੀਏ ਜਾਂ ਅੱਧ ਰਾਤ ਲੈ ਮੈਂ ਦੇ ਡਿੱਠੇ ਗ੍ਰਹਿਣ ਵਿਰਾਤ ਤਸਲੀਆਂ ਕੀ ਦਿੱਤੀ ਨੇ ਬਲਦਾਰ ਜਵਾਨ ਨੇ ਮਤਲਬ ਉਸਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਜ਼ਰੂਰ ਸੁਣਾਓ, ਮੈਂ ਹੁਕਮ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੱਸਣਾ ਪੀਆਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਨਾ ਵਲੀਰ ਮਲਾਉਣ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਭੈਣ ਵਿਰਾਹ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਕਦਮ ਹੈ ਨਾ ਵਿਹੜੇ ਚ, ਭੈਣ ਨੇ ਵਿਰਾਹ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਰਿਠਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵਹਿੰਦੇ ਹੋ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਬਾਬਾ ਇਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਤੁਰ ਵੰਨੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜੋ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਤੇ ਪੜ੍ਹ ਸਾਰ ਜਿੰਨਾ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਭੈਣ ਨੇ ਵਿਆਹ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਤੋਂ ਰਿਠਾਏ ਹੌਲੇ ਹੌਲੇ ਆਖੇ ਸੁਣਾਈ ਰਹਿਣ ਦਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਦਾ ਵਹਿਣ ਸੁਣ ਕੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਗਰੀਬ ਭੈਣ ਦੇ ਨੇੜੇ ਆਏ ਭੈਣ ਦੀ ਚਾਦਰ ਚੁੰਮੀ ਹੋ ਕੇ ਆਦਿਨ ਜੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲਾ ਵੱਜਣਾ ਹੋ ਵਿਆ ਮੈਂ ਨਾ ਰੋਵਾਂ ਤੇਰੀ ਚਾਦਰ ਦਾ ਦੁੱਖ ਹੋਊਗਾ। ਉਹ ਵੇਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਚਾਦਰ ਦਾ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਬਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਵਿਰਾ ਕੋ ਤੇ ਤਸੱਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤਨ ਅਸਾਂ ਭੈਣ ਵਿਰਾ ਕੋ ਵਤਾਨੋ ਤੇ ਕੋਈ ਰਹਾਵਣ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਈਆਤ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਮੈਂ ਅਸਾਂ ਭੇਣ ਫਿਰਾ ਕੋ ਵਤਾਨੋ ਤੇ ਕੋਈ ਰਹਾਵਣ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝੋ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਕਾਮ ਤੇ ਅਦਾਰ ਬੈਠੋ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਮੈਂ ਹੋ ਕੋਈ ਇੱਕ ਜਹਤੇ ਔਲਾਦ ਨਬੀ ਦਤਨਾਵਰ ਦੇਵੇ ਨਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਿਆਤ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਮੈਂ ਰੁਤਾ ਗਏ ਦੀਨ ਬਚਾਵਣ ਦੀ ਜਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਜਲੂ ਗਏ ਦੀਨ ਬਚਾਵਣ ਦੀ ਜਲ ਅਕਬਰ ਦੀ ਜਾਗੀਰ ਜਲੂ ਸਭ ਜੀ ਵਤਨ ਤੇ ਚੰਨ ਵੀਰਾਂ ਵਤਨ ਤੇ ਚੰਨ ਵੀਰਾਂ ਕੋਈ ਆਵਣ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਿਆਤ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੰਭੇਣ ਵੀਰਾ ਕੋ ਵਤਨੋ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰਾ ਆਵਣ ਦੇਵੇ ਨਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਿਆਤ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਕਫਨ ਸਮਝ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੂੰ ਤਤਹੀਰ ਦੀ ਚਾਦਰ ਚੈਵੀਆਂ ਸਮਝ ਕੇ ਮੇਰੇ ਤੂੰ ਤਤਹੀਰ ਦੀ ਚਾਦਰ ਚੈਵੀਆਂ ਮੈਂ ਕੁਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਮਾਵਾਲੀ ਕੋਈ ਪਾਵਣ ਦੇਵੇ ਨਾ ਦੇਵੇ ਨਾ ਬਿਆਤ ਕਰੀ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਮੈਂ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣਾ ਦੀ ਏ ਹਰ ਮਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਹਸਰਤ ਹੁੰਦੀ ਨਾ ਜੋ ਜਵਾਨ ਬੱਚੜੇ ਤੋਂ ਸਹਿਰੇ ਪਾਵਾਂ ਬਿਆ ਕੋਈ ਨੀ ਪਿਆ ਸੁਣਦਾ ਆ ਭੈਣ ਵਿਰਾ ਖਣੇ ਇੱਕ ਬੇਕ ਗੱਲ ਲਾ ਕੇ ਪਰਚਾਉ ਹੀ ਸਹੀ ਤੇ ਭੈਣ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਹੀ ਸੁਣ ਤਵੱਜੋ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਮਕਾਮ ਤੋਂ ਬੈਠੇ
دیوے نا بیاد کری تدنا میرا حوصلہ دیکھ جو ماتھی کے رکھ جگر تے ہاتھ پیا بھی حوصلہ دیکھ جو ماتھی کے رکھ جگر تے ہاتھ پیا بھی شک مسئلہ دا بچڑا کوئی اوپر نام دیوے نا دیوے نا بیات کریں سک مسئلہ دا بچڑا کوئی اوپر نام دیوے نا دیوے بیات کریں بہ دور ہے شام تو تک پہنچے ہین کیڑا جواب دیتا ہے بہ دور ہے شام تو تک پہنچے اوتھے نہ دیے جو صحیح کڈھان کیتے کوئی پہاون دیوے نہ دیوے نہ بیات کریں تیرے نال ہمیں قربان بھرا کو بینا کے دل اپنا بتان وسا ویرن قربان بھرا کو بینا کے دل اپنا بتان وسا ویرن بے وقت نہ کوئی وطن دا نا کوئی چاون دیوے نا دیوے نا بیات کریں ایران نال کیتا ہے وعدہ پورا کیتا سی کوئی نہ ضرور کیتا رمنا لیو دنیا دی روندے کیوں انشیا سرکار دا مقدس ممبر ہے بابو کھائیں اسا نہیں روندے لیکن خدا دی وسدی کھائیں نا کوئی یہ جی بھین دکھا یا نسا جہاں بھرا بے گناہ ماریا گیا ہوئے تے آپ بھرا دلاش تے کڑیاں پا کے آئی بیٹھے ہو جی انہ دے نال دا کوئی غریب نہیں والی نہ دے غم وچ رونا تو منع ہی نہ کر بسینا پیاں میری شین بھرا نال وعدہ کر کے ٹریے نا رونا لے رون دے تو وائیں تری جی بھرا دلاش دے نال اونیوے لگ دیئے جی میں لگ دا کچھ نہ ہوئے سی سلامت رکھیے رومن تیری لاش نہیں دے دعا منگی وینی اللہ یہ جی قوم پیدا کرے سی جن دے جوان تیرے اکبر کلو سن جنہ دے ضعیف تیری رت بھریداری کلو سن جنہ دے کم سن تیری علی اسرت کلو سن جنہ دے فردہ دار میری لٹی چاہ دے کلو سن میرا نال وعدہ کی تس اون ویلے ولسا جیڑے لے بھین بھینوں سے بھیرا بھیرا ہو سن یہ اج جو آزانا آنی اپنی نے کہیں دا احسان ہے اج جو گھر گھر حسین حسین پیوں دے کہن دا احسان کہ او حسین دا احسان ہے جنہ پاک لہجہ سنن واسطے علی جیاں بابا سے دا تر گیا بھین بھرا دی لاش نال ودا کیتا ہے حسین ویر میں شام پئی وینی ہاں ہکے وین دی اجازت تھی روندی تواں 72 جنازہ سامنے ہے پتراں واسطے پرچاواں بھیراواں واسطے پرچاواں مہماناں واسطے پرچاواں مظلوم دے کپے گل وچ آواز آئی اما دی جائی تیرے اکبر دی جاگیر ہے ایو رات دا اج دا لحظہ میرا دل میں مقتل اس رہ تو میں تے کوزین قران دے آل سناواں تو میں کو شام غریباں دی لٹ دے حال میری سین اکھے میں تو دیکھ میں کوئی اپنی مرضی نال پہ نہیں ہوں ٹھیکے وین دی اجازت ملی ہے اما دا جایا روے دی یا گال ہے جنہ تیرے اکبر دی جاگیر چاہیاں صفاں بھراواں دیاں لال ہن دیکھ پسے کیڑے رنگ وچ پئی وین بی بی آدیے کر بھیڑی کو ودا مظلوم بھیرا کھڑی آکھے رو رو آن دی ماں وہ رلے آئے ہاتھے
ਕੱਲੀ ਵੇਂਦੀ ਪਈਆਂ ਅਕਬਰ ਦੀ ਨਗਰੀ ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਮੌਤ ਜੁਦਾ ਰਲਿਆ ਹਾਸੇ ਇੱਕ ਵਹਿਣ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦਾ ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਆ ਗਿਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੂਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਪੂਰੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਮੋਮੈਂਟ ਦੀ ਜਵਾਬ ਸੁਣਾ ਉਹ ਵਜੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾਤ ਹਰ ਕਰਿਆ ਕਈ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਵੇ ਤਾਂ ਬਿਰਾ ਤੇ ਹਿੱਕਾਂ ਦੀਆਂ ਉਂਗਲੀਆਂ ਚਾਰ ਨਜ਼ਰ ਆਈਆਂ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਹੱਥ ਚੁੰਮਾ ਮਲਲੋਂ ਨੇ ਹੱਥ ਲੁਕਾਵਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੇ ਹੱਥ ਨਾ ਲੁਕਾ ਵੇਣ ਕੁਝ ਜਵਾਬ ਨੇ ਮਜ਼ਲੂਮਾ ਦੇ ਕਿਆ ਪੁੱਛਦੀ ਏ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਕਿਹੜਾ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਏ ਸੈਣ ਆਖੇਰਾ ਫਿਰਾ ਮੈਂ ਤੂੰ ਹੱਥ ਨਾ ਲੁਕਾ ਮੈਂ ਕੀਤੀ ਹੈ ਜੁਦਾ ਤੇਰੀ ਉਂਗਲ ਦਸਾ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਇਮਾਮ ਦੀਆਂ ਹਾਲਾਂ ਦੀਆਂ ਅੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਨ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਹੁਣ ਇੱਕੋ ਸਵਾਲ ਵਿਰਾ ਕਰਨ ਲਈ ਜਵਾਬ ਜ਼ਰੂਰ ਦੇਵੇ ਮੇਰੀ ਸੈਣਾ ਦੇ ਪੁੱਛੋ ਮੇਰਾ ਇਬਰਾਦਾ ਕੁੱਠੋ ਆ ਵੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਵਹਿਣ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕੁਰਬਾਨ ਸ਼ਾਹ ਆਖੇ ਭੈਣ ਦੱਸਾ ਕੈ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤਦਾ ਸਰ ਬੇ ਪਰਦਾ ਸੈਣ ਦਾ ਕਦਮ ਆ ਗਿਆ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਸੱਚ ਹਿਆਤੀ ਉਹੀ ਸਾਥੀ
میں ترتیب نال مصحف کی اپنا بسم اللہ دعا دران آواز سنو دیکھ لو میں لکھ دفعہ کر قربان یا شاہ اچھے پھیر دسا کہ کیتا دلا سر دے پردا قربان یا شاہ پھیر دسا کہ کیتا دلا سر دے پردا اکھیاں اٹ دی مال ٹش میر ردا میں باجردا لے آئے بھیڑ شاہ پی وی آئی میں قربان دعا منگی کیتی کرو ان شاء اللہ کئی پتر ماں قید نہ ہو عجیب جی گال کی دعا کیتی کرو ان شاء اللہ کئی بھرا دی بھین کر نبوت کوئی بچے سا کلمے کوئی بچے سا ہزانہ کوئی بچے سا شام دے بازار وچ میری شان دے قدم آئے دعا پیا منگدا دامن چھا کے اللہ تواری اینا سکھ دیاں اکھیں ہو جا دکھا وے جتھے بہ کے ٹردی رہ گئی لوکاں نے آکھیا لوکا دی آدیاں انہاں کہو باغی دیاں بھیڑیاں آ گئیاں تیری شان دی سجاد بچڑا اجازت دے مہینہ تو دسا میں باغی دی نہیں میں نمازی دی تھی سکے سکے میری سین جڑ لے رکھے نا میں انہاں کو دسے نہیں ہاں میرے امام دی رات تھی آواز نہ ہے پھٹھی اما تو سب علیز ہیں باب نال کدھا میں دور دے شام دی رضیل دیرے میری شہنہ دی بارے سے شریعت دی دیاں دو امام دی بینہ تو اجازت دے میں اپنے لہجے تے پردہ پا کے باب علی دے لہجے چھو سکے سکے صاحب بہر الغمان اس جملے کو لکھے مدد کے میری شہر نے بابا سے بلند رکھے یا یوحنا سسکتو لوگ چپ کر ونیو بشیر بن حزیم اسدی راوی بازار شام دا اور ایڈا جلال علی دی رلی دی دے لہجے چ انسان حیوان اپنی جا اٹھن یا گھنٹیاں ہی چپ ہو گئی ہاں اولے میری شہر کو شاید اچھا تو صحیح پتھر جو مرے دیو نصرانی ہو یہودی ہو عیسائی ہو کیڑا مذہب رکھ دے ہو سارے یک زبان ہو کے آدن کہہ دینا سب مسلمان ہیں مدینے والے محمد دا کلمہ پڑھ دے مدینے والے محمد دا نام ہے بی بی ادی ہے اے کلمہ گو تہاڈے شہر دے وچ آئی پاک رسول دی آل آو راج راج کے تو ساڈے گھنو اے آل دے کھلے بی بی ادی جے مسلمان سد ویندے ہو میں دا رب دے نام سوال ہے بیا کچھ نہیں منگدی ہن استقبال دی بس کر دے وہ میرے مرد نویر دے راضی ہوئے میرے مولا علی علیہ السلام دا ایک صحابی ہے بزرگ صحابی ہے ایسی عظمت والا صحابی قبلہ جن دیا اکھاں اللہ دی راہ تے جہاد کرنی ختم ہو گئی جنگ سفین کے بعد زخمی ہو کے مولا دے سامنے آ بیٹھا یا علی ڈاڈا زخمی اکھیاں دی بینائی مک گئی ہے مولا میرے حق کی دعا کرو اللہ بینائی عطا کرے تو سن چپ کر گئے ہو میرے امام دی داڑھی ہجوان امام فرمیندر عبداللہ او ابو برزا میں تیری اکھاں تے اپنا ہاتھ پھیرا
تیرے حق وچ دعا چ کراں اللہ تے کو بنائی دے دس ہولے ہولے فرمانے میں علی چاہنا تو اکھی نہ مانگ حیران ہو کے اگے مولا اکھی کیوں نہ منگا مولا فرمانے ایک وقت آسی تک میرے لفظ یاد آسی ایو عبداللہ مبرزہ سلمی ضعیفی دالم ہے کمر بانگ نوم دے جھکی دو آسان دی ٹیک گھن کے بازار شام دے مور تو لنگن لگے انہیں کرنا دے میری شہن دے خطوے دی آواز آئی بھائی نابی نہ رک گیا نالا لے شخص دا مونڈا حلال کیا دے اے رابی عبد خدا دسا سکنا ہے علی دا کیڑا پتر ہے جڑا بازار ہے جنہیں سون مولا دے خطوے اللہ اللہ سپنا چا محنت کی دی اس راہ بنا جو میں علی دے پتر دے ہاتھ وچ چما رمے توڑے جو شامی سنگ دے لامتھا دیوار نال آ لگے شامی آدا ہے سونا جب جواب جو میں کو لوں تائی وکھری گال پوچھی ہے کر شکر جو تو نابینا ہے نہیں شامی آدا ہے بازار شام وچ ترائے دن پہلے تھئی داخل اے اجڑی ہے اگر تو نابینا ہے تو دعا مانگ جو میری آنکھیں نہ ہوں گا تو کا نابینا ہے ہے باج دیدا تو خطبے پڑھ کے ودی ترن دے راہ مانگ دی ہے بازار شام وچ بھرا دی عظمت دا خطبہ دتا ہے کیویں دتا ہے بازار وچ ویر مسافر دی دسی عظمت درد ہماری ہے بازار وچ ویر مسافر دی دسی عظمت درد ہماری ہے بازار وچ ویر مسافر دی دسی عظمت درد ہماری ہے بوتڑ سر سجدے وچ انش تھی گئے سجدہ جاری ہے بازار وچ ویر مسافر دی دسی عظمت درد ہماری ہے وہ قرآن کو پڑھان والے لوگ کی ذکرات سنو انصاف کرو شامی سانگ تے چاہے ہن اے قرآن یکاری ہے بازار وچ ویر مسافر دسی عظمت درد ہماری اے مجمع سید ہی بیٹھے ہو کوئی سید بیٹھے ہو سنا بسم اللہ سید آدھا میں تو طور پر مکان نہیں ہے انہوں نے مرضی ہر بندہ ذہنے جڑا میرے نال سفر کر کے شام مج سکے آزاد رہو جڑے سید بیٹھے ہو میں کو معاف کرے مدت دیاں تھکیاں تے رلیاں سہنیاں این شام اسلام دے بانی دیاں دھیاں تے شام دی عورتاں نے صدقے دیاں کھجوراں سٹیاں بی بی نا عورتاں دے پاسے دیکھ کے وکھرا وہن کیتا ہے بی بی آ دیا اسا ذات جا سید زادیا ہے سب سد کے کیوں پائے دے دے ہو بکری شاہ منگی ہے میری شاہ توجہ کرے صحیح ہو بیٹھے ہو خم سچ ٹوران دارا دیو ہے سدا تو بیمار مہاری بیبیا دیا لوگا جینا کلمہ پڑھ دے ہو محمد میں دیا مکان دے کے تائید کرنی ہے میری گل دی جڑے نیوے گئے اللہ بھاویں اس مکان دے ویلے دا صدقہ تساں وسدیاں اکھاں نال او جا ونج دیکھو جتھا اوکھی ٹردی رہ گئی ہے میری شان لیکن جڑے لے شام دے بازار وچ داخل تھی سو میرے لفظ تو کو یاد آسن تساں کیوں توجہ نال بیٹھے سن دیو اکھی وسن توجہ راوے شام دے بازار وچ داخل تھی سو لفظ میرے کیڑے یاد آسن مت زرے زما قربان بازار شام دے وچ بنے کوئی تائیں محسوس تھی دے کیا محسوس تھی دے توجہ یاد حسین لفظ تے محسوس کی نائے وہ ہنے دھی آلی دیا گزریا ہے نا
ਨਾ ਹੁਣ ਕਰ ਵੀਰ ਦੀ ਮਾਤਮਦਾਰੀ ਇੱਕ ਬੈਣ ਸੁਣੋ ਆਖਰੀ ਬੈਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਬੈਣ ਵੀ ਅੱਜ ਸੁਣਿਆ ਸਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਪਰਦਾਦਾਰ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਬੈਣ ਕਿਥੋਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਰਾਤ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਤੇ ਹਰ ਸੈਣ ਅੱਜ ਵੀ ਛਾਂ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿੰਦੀ ਏ ਮੁਕਾਣ ਛਾਂ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਜਲੈਂਦੀ ਏ ਐਲੀਅਸ ਕਰਦੀ ਅੰਮਾ ਅੱਜ ਵੀ ਧੁੱਪ ਤੇ ਆ ਕੇ ਬਹਿੰਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ ਸਿਵਾ ਨਵੇਂ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਤਾਂ ਕੋਈ ਗਮ ਨਾ ਦੇਖੋ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਕੁਲੋਰੀ ਸੁਣਾਵਾਂ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਕਹਿ ਮਾਂ ਦਾ ਝੋਲੀ ਵਾਲਾ ਪੁੱਤਰ ਤੁਰ ਵੰਜੇ ਨਾ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਵਸਤੀਆਂ ਮਕਾਨ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਵੰਜਣ ਪੁੱਤਰ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਚਾਹ ਕੇ ਪੋਸ਼ਾਕਾਂ ਚਾਹ ਕੇ ਰੋਂਦੀ ਵੀ ਹੈ ਮਹੱਲੇ ਦੀਆਂ ਵਸਤੀਆਂ ਕੋ ਦਿਖੇਂਦੀ ਵੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰਨਾ ਕਿਹੜੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਰਹਿ ਗਈਆਂ ਇੱਕ ਖੂਨ ਆਲੂ ਦਾ ਚੋਲਾ ਚੂਲੇ ਪਾਲ ਦੀਆਂ ਠਰੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਚੰਦ ਲੱਕੜੀ ਮੰਦਰ ਪਿਆ ਪੇਸ਼ ਕਰੇ ਨਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਫਜਰ ਦੇ ਵੇਲੇ ਰੋ ਕੇ ਵੈਣ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੀ ਹੈ ਲੋਰੀ ਕਿਵੇਂ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਕੁੱਥੇ ਹੋਏ ਪੁੱਤਾਰ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਜੰਦੀ ਕਰ ਬਲ ਤਰਾਫ ਨਿਗਾਹ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਜਲਿਆ ਹੋਇਆ ਝੂਲਾ ਹੱਥ ਖੂਨ ਭਰਿਆ ਝੋਲਾ ਹੈ ਅਸਗਰ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖੇ ਲੋਰੀ ਸਹਿਣ ਸੁਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਦੀ ਮਾਤ ਰੁਲਾਈ ਰੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਛੋੜਾ ਬੱਚਾ ਅਸਗਰ ਦੀ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਚਾਹ ਕੇ ਆਖੇ ਲੋਰੀ ਸਹਿਣ ਸੁਣਾ ਕੇ ਮੈਂ ਹੱਥ ਦੀ ਮਾਤ ਰੁਲਾਈ ਰੇ ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਬਰ ਬਣਾ ਕੇ ਕਰਬਲ ਦਾ ਮੋਹ ਕਰ ਆਖੇ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਬਰ ਬਣਾ ਕੇ ਕਰਬਲ ਦਾ ਮੋਹ ਕਰ ਆਖੇ ਇੱਕ ਕੈਲਾਸ਼ ਨਦੀ ਦਪਲਾਈ ਵੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਚੋਟੀਆਂ ਵਾਲਾ ਬਚੜਾ ਸਰ ਤੇਰੇ ਕਾਤਲ ਦੀ ਬੋਲੀ ਅਸਗਰ ਉਹ ਕਿਆ ਕੋਈ ਔਲਾਦ ਨਾ ਹਾਈਵੇ ਉਹ ਮੇਰਾ ਬੋਲੀ ਨਾ ਬੋਲੇ ਦਾ ਬਚੜਾ ਨਾ ਝੂਲਾ ਹੈ ਨਾ ਅਸਗਰ ਝੋਲੀ ਵੀ ਹੁਣ ਵੀਰਾਨੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੋਲੋਰੀ ਦੇਵਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੁੱਟੀਆ ਮਤ ਜਹਾਨੇ ਨਾ ਝੂਲਾ ਹੈ ਨਾ ਅਸਗਰ ਝੋਲੀ ਵੀ ਹੁਣ ਵੀਰਾਨੇ ਹੈ ਮੈਂ ਕਹਿ ਕੋਲੋਰੀ ਦੇਵਾ ਮੈਂ ਤਾਂ ਲੁੱਟੀਆ ਮਤ ਜਹਾਂ ਅਸਗਰ ਤੋਂ ਤੀਰ ਖਾ ਗਏ ਮਾਂ ਲੋਰੀ ਦੇਣੀ ਆਈ
آخری لفظ سنا بیر بیرا کچھ ایکڑی لوری کیویں دتی ہے شام غریباں دی رلی معصوما بیرا دی لاش تے آئی ہے رجے ہتھ نال بیرا دی لاش آئی ہے کپے گل تے بوسا دے کے رو کے کھڑیا دیے لوریاں والا بیرا ہے جل گی ہے جھولا تیرا شام ویندی پیاں سر ویر وے ہن الوداع میری سہنی ویڑ کی سانگ سودا ساری رو پین رو کے آدھی دکھ دادی بلنا نہیں میں تا ول ولنا نہیں ہے اس کبھار میں دی جا دیو جت بلنا نہیں دعا وطن میرا مولا سجاد وطن سے والا ہے آخری سطر پیا پڑھتا مولا خوب سلامت رکھے مہمان نوازی عبادتاں دی سنت بھی عبادت بھی ساری اسلام دی شریعت ساکو سائیاں دے دروازے تو ملی ہے نا میرے مولا سجاد علیہ السلام دا وسدا ولایت تو سنیا ہے جو ذرائر جے مہمان آندے ہاں ہن ایک اجڑے ویلے دا مہمان سناواں چ بسم اللہ سب سے سب کرے دا پیو ولا ہے نا سال دیاں قیدا نبھا کے کچھ دیاں تو بعد مولا دا ایک مہمان ہے جک دیکھ کے امام دی اکھی وس گئی سب سے سب کرے دا وس دی اکھی نال ویڑے چائیں میری شام دی مسافر حسین دی نگاہ پئی ہے انشاءاللہ کدی ہی نہ رویں میں روائی آئی مولا رو کے فرمائے نے پھوپھی اما ایک مہمان آئے ہاں جک دیکھ کے میری رت وت گئی ہے میری شہن سوال کیتا مہمان تو اللہ دی رحمت سنے میرا بچڑا تو روندا کیوں ہے رون والے ہاتھ چوم کے ام المصائب دے آکھے غیرت دا سلطان ہے پھوپھی اما روندا تو ہاں جائے اکبر دین فلایا اج او ساڈا مہمان اودی شکل کو دیکھ کے یاد آ گئے اودے ظلم دا کل سامان ہے سیدہ دے میں کو انج لگدا ہے جی میں ہن پیا لاندا ہے میرا سونا ویر جنم میرے مولا دے دروازے تے آیا کون ہے حسین بن نمیر خدا اس ملعون تے لعنت کرے اللہ استقبال کیتا ہے رونی آکھا نال ایدا استقبال کر کے کائنات دے امام نے اس کی حالت دریافت کی تھی جی میں میرے مولا دے دروازے تے مہمان بنے آئے مہمان ہویا ہے مہمان بن کے آیا ہے اندھے دو فکرے جس ہونے کے مولی مرزی شان کرے نہ پڑی سما خراشی بہت کی تھی کافی دیر پڑ گئی مولا تو سلامت رکھے سجاد دا بن مہمان جدا اکبر دا قاتل آیا سجاد دا بن مہمان جدا اکبر دا قاتل آیا سجاد دا بن مہمان حالت کہنی ہے میرے امام دی توجہ نیاز ہوتا ہے مہمان کو دیکھ کے باکر دے باب ہے دا جگار تے ہتھ آیا Oh, God.
شاہ فرمایا سجاد دا بن مہمان جلا اکبر دا قاتل آیا آخری لفظ دعا ہر دروازے تے مہمان آندا ہے کیڑا علاقہ ہے جس علاقے وچ موتاں نہ ہوئی ہوں قتل ہو رہے ہیں قاتل مقتول نال صلح کر رہے ہیں لیکن جڑے لے صلح کی تے ٹل رہے ہیں نا ایک گل مقتول دیا بہن کرنی سارے برا دے قاتل کو آپ کو جو ساری گلی چ نہ لگے عام قاتل نہیں شبیہ رسول دا قاتل ہے میرا امام رات رو دکھنا ہے رو کے فرمے دے کھڑے کتے عمر میں بھی یہ گالے جو اکبر دا قاتل مہمان ہے سجاد دا بہت نہیں ہے میری شان بی بی ادی تو تو کرو نہیں یہ جڑے لے ماں پتر دی گلاں سنیاں نا کہیں جناب علی اکبر دی پاک اما نے پھوپھی بدری جی گل سنی جو اکبر دا قاتل مہمان ہے مصلی چھڑیا کم دے ہتھ نال پتر دا منہ چومیا سچے سچے رو کے میری شان گال کیتی ہے انہاں پردے دار ماں بہناں دے یاد ہے اسے دا آخری لفظ تے دعا مہمان جلا او کائنات وچ وسے دی اماں دا ایں حاصل ہووے ممکن نہیں اکبر دی اماں دا حاصل سنو مقتول دی بان قاتل دا ہے قاتل دا کھانا ہاتھ نال بنایا جڑی آدی آئی میرے اکبر دا مہمان آیا ہے سچے سچے باوازِ بلند سلاوات بارِ دیگر سلاوات برائے تعجیلِ ظہورِ امامِ زمانہ بلند سلاوات التماسِ دعا سارے مومن عزادار پرسادار بیٹھے ہو رل کے ان کو مکان دیو جڑا 1400 سال تو پردہ غائبت اچ رت بیٹھا رہندا ہے مکان ہی عزادار بیٹھے ہو باہر میں آقا دے ظہور دی دعا پہ منگدا سارے عزادار رل کے امین بھی آکھو تو مکان بھی دیسو توجہ میں تے ہن غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا غلانے دا شہر وسا مولا غلانے دا شہر وسا مولا بہن تے توجہ جڑے مکانی دلار بیٹھے ہو مست رہو مولا خدا پر دا چا مولا جہ پایا نے شبیر دی دی توجہ اور رسیاں آن لہا مولا اور رسیاں آن لہا مولا غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا خود آنکھو چا تے باہوے ہن اصغر دی اجڑی ماں مولا اصغر دی اجڑی ماں مولا غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا ہن غیب دا پردا چا مولا ہے پیاسا سمجھ گیا صحرا وچ وہ اصغر دی پیاس بجھا مولا اصغر دی پیاس بجھا مولا غیب دا پردا چا
ایک خصوصی دعا پیا مندا تو جنیا دے مالا سکھ دی ماری گئی ویر کتے آبھیر ملا مولا آبھیر کبیر ملا مولا آخری دعا پہ منگا توجہ نہیں آ رہے مالا پچھو مات کنو ہے جرم کہڑا سینڑی باجری دا مولا سینڑی باجری دا مولا میں تو کو مظلوم کربلا دا زین تو لہن پیا سنوے نا وستے ویلے مولا مظلوم کربلا اپنی پاک سواری تے سوار ہوئے ہاں کیا شان ہوندی ہے گھوڑے دی باگ جناب غازی عباس علیہ السلام لپن ہاں اور جناب اکبر و قاسم علیہ السلام دا آسرا گھن کے مولا زین تے سوار ہوئے ہاں ہائے مولا دی غریبی دہا محرم دی جھلدی دیگرے مولا دے بخت لٹی گئے عزاداروں مہمان کس گئے جمان کس گئے نادان شہید ہو گئے بھرا مارے گئے سارے رہندہ لاشا چاہ چاہ تھکا ہویا زخمہ تو چود امام کلہ بچ گئے خیام گاہ تو بھیڑی نال آخری ودا کر کے آ کھڑا ہے مولا مرتجز دے میرے مولا نے اپنی سواری دے آسے پاسے دیکھے تا کوئی نظر نہیں آیا وقت مولا دی دید بے ساختہ من دریا تے پھر گئی ہے ول مقتل دے پاسے دیکھ کے فرمینن اکبر عباس قاسم کوئی نظر نہیں سایا عزادارا یا گھوڑے دی واگ چھت بی بی دا ہتھ آیا ہے بی بی رو کے آدھی عظیم تے چاہا میں غازی دے حصے دی بھیڑا ساریاں سینے مرتجز دے آسے پاسے جمع ہو گئی ہیں میری سین عمر مصیب نے ویر کو آسرا دے کے زین تے سوار کیتا ہے بی بی راہ کیا دیے زین تے چڑھا میں اکبر دے پالن علی ماہا ساریاں سینے نال مولا نے آخری ودا کیتا ہے آخری سلام کر کے تر پہن مقتل گہ دو عزاداروں بھینی در کنا تے دیدیاں رہ گئی ہیں آدھا یہ کو جاں ظالم امت بہو اوکھا مظلوم کو زین تو رہے آئے جی میں جو بھین در خیمے تے دہ دی کھڑی آئی نیاز مولا توجہ میری سین نے رو کے کیلا بین کی تھا ویر لے تڑا لاحل مرنا ویر لے تڑا لاحل مرنا ویر لے تیرا لہن نہیں بھلنا سینے تے ہاتھ مارو سارے مکانی عزادار ہاتھ کھول با سینے تے ہاتھ مارو توجہ میری سین نے کیڑا بین کیتا ہے تیرا لہن بھلنا دیا بین غریب کتی راتے وہ تیرا لہن نہیں بھلنا تیرا لہن نہیں بھلنا Yeah.
ਦੀ ਹੈ ਆਖਿਰ ਤੇਵਾ ਕਰਾ ਵੀਰ ਦੀ ਕੋਈ ਮਦਾਰੇ ਵਾਰਿਹਾ ਔਖਾ ਠੀਕੇ ਹੈ ਵੋ ਦਿਨ ਤੂੰ ਲਹਦਾ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਨ ਦਿਮਾ ਦੇ ਵੋ ਲਗਾ ਵਸ ਨਾ ਭੇੜ ਗਿਣਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਬਸ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀ ਤਾਦਾਦ ਤੇਰੇ ਨੌ ਲੱਖ ਕਾਤਲ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸਨ ਸ਼ਬੀਰ ਮੈਂ ਦਰਦ ਸਤਾਏ ਕੋ ਮੈਂ ਕਬਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਨਾ ਭੁੱਲ ਸਾ ਤੇਰੀ ਵੀਰ ਈ ਤਨਹਾਏ ਕੋ ਕਬਜ਼ਾ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਸਰ ਰੱਖ ਕੇ ਤੜਾ ਬਹਾਨ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਤੜਾ ਲਹਾਣ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਸਾਰੀ ਜੰਗ ਸਈਆ ਮਾਲਾ ਮੈਂ ਪਕੜ ਕੇ ਦਰ ਦੇ ਦੀ ਰਹੀਆਂ ਕਿਵੇਂ ਲਸ਼ ਕਰਦੇ ਕੋ ਵੇੜ ਗਏ ਮੈਂ ਹਰੇ ਮਨਦਾਰ ਦੇ ਦੀ ਰਹੀਆਂ ਤੜਾ ਦਿਸਦੀਆਂ ਦਿਸਦੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਵਿੱਚ ਬੋਲਾ ਦਿਸਾਣ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਤੜਾ ਲਹਿਣ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਤੇਰਾ ਬੇਸਰ ਮਸੱਲੇ ਕੋ ਤੇਰਾ ਵੀਰ ਸੁਹਾਵਣ ਯਾਦ ਰਸੀ ਖਾਕ ਤੇ ਆਵਣ ਯਾਦ ਰਸੀ ਵੋ ਤੀਰਾ ਵਾਲੇ ਮੇਰਾਜ ਕਰੋ ਤੇਰਾ ਲਹਿਣ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਤੇਰਾ ਲਹਿਣ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਣਾ ਹੱਥ ਮਾਰੋ ਸਾਰੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਕਲਮ ਸੇਨਦ ਜਾਲੀ ਅਮੜੀ ਦੀ ਜਾਂ ਬਿਸਤਰ ਪਰ ਜਬਰੀਲ ਦਾ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਇੱਕ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਮਾਸੂਮਾ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਦਾ ਨੋਹਤੀਆ ਪਰਦਾ ਨਿਆਜ਼ ਮੌਲਾ ਸੀਨੇ ਦੇ ਹੱਥ ਮਰੇ ਸੋ ਤੋ ਮੁਕਾ ਨੇ ਦੇਸ਼ ਕੋ ਸਮ ਗਿਆ ਹੈ ਬਗਦਾਦ ਦਾ ਕੈਦੀ ਮਈਆ ਤੂੰ ਕੁਜਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਗਦਾਦ ਦਾ ਕੈਦੀ ਤਵੱਜੋ ਨਿਆਜ਼ ਮੌਲਾ ਵਸੇ ਰਾਮ ਕਹਾਣੀ ਅਲਗ ਆ ਰਹੀ ਮੁੱਕ ਗਏ ਸਾਹਨਾ ਮੁੱਕੀਆਂ ਕੈਦਾ ਮੈਂ ਤਾਪ ਲਹਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ
مکیاں قیدا ہے تاک لہاور والا تو ہے نہیں بھول بغداد شاہ بے کس دیوچا کسما مر والا کوئی شاہ کڑیا کے نال قسم گئے پر مظلوم ختم نہ تھئی ہن تئی تربت وچ بے چین ہے در دوڑا وڑ والا کوئی نہیں حسین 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 آخری مکان سارے عہدیدار دیا دے والا سینے تے ہاتھ مارو شہید کربلا حسین جرم بے خطا حسین اسیر اشقیا حسین غریب بے نوا حسین ہاتھ مار لیا زمانہ سارے بت سہری والے سم گہن چوٹیا والے سم گہن محمد والے سم گہن گزر پیڑ سدی کھڑی رو رو کرے بہت در تھی تھی بی ابھی میرا لے گا مہمان بھیرا لگے آبیر شبیر جڑا گام لگئی پیشان بند فون کری ہم شیرے بجڑ نازک بدا بدان چٹ گانی وہ کڈوا گن بیڑ تو تیر کل رنگ نہ میں اجڑی پیو کیوں جو ہو سیا بھیڑ اسیرے آخری بار میری سین شامے غریبا دے ویلے رو کے کیڑا بیان کریں گی دوسرے تے توجہ بیوی آدھی سارے ٹائم میاں کو ٹھگ پا گئی ہے
گئی ہے ہر پتر دماغ چوا حسین کوئی ظلم دا چڑھ طوفان گیا ہے سارا سارا لڑ سامان گیا ہے وہ تھی حد تو وقت نقصان گیا ہے پردا پیاں وچ کر بل دے جدا لٹ پے گئی تے پردیسی بھین بھرا کو لٹھے فدات دے ڈاکو وچ خیمیاں دے او آئی غش بیمار ملہ کو تے سامان لٹے گے ہے واش میر کمینا وہ آنکھے والے والے آن دماغ کو میں لٹنا ہے داج حسین دی دیدہ ونیا کباس التما سے دعا اے رب جہاں پنج تنے پاک کا صدقہ اس قوم کا دامن غم شبیر سے بھر دے بچوں کو عطا کر علی اصغر کا تبسم مورہوں کو حبیب ابن مظاہر کی نظر دے کنشن کا ملے ول ولایا آؤ نا محمد ہر ایک جوان کو علی اکبر سا جگر دے یا رب تجھے بیماری ہے عابد کی قسم ہے بیمار کی راتوں کو شفا یاب سہر دے مفلس پہ زر و مال و جواہر کی ہو بارش مقروض کا ہر قرض ادا غائب سے کر دے جو مائیں بھی روتی ہیں بیاد علی اصغر ان ماؤں کی آغوش کو اولاد سے بھر دے آنکھوں کو دکھا روضہ مظلوم کا منظر قدموں کو نجف تک بھی کبھی اذن سفر دے جو دین کے کام آئے وہ اولاد عطا کر جو مجلس شبیر کی خاطر ہو وہ گھر دے غم کوئی نہ دے ہم کو سوائے غم شبیر شبیر کا غم بانٹ رہا ہے تو ادھر دے آخری خصوصی دعا پیا منگدا سارے ادا رچیاں میں نہ سو توجہ کب تک رہوں دنیا میں یتیموں کی طرح میں کب تک رہوں دنیا میں یتیموں کی طرح میں وارث میرا پردے میں ہے ظاہر اسے گھر دے سر پر ہو صدا پرچم عباس کا سایہ محسن کی دعا ختم ہے ابھی اس کو اثر دے بر خاندان جناب سیدہ بلند سروا Yeah.